قال إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إني أقيم الصلاة من ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، فأنت المستعان وعليك البلاء، ولا حول ولا قوة إلا بالله. يا إله العالمين، اس مجلس کو برکت میں نبوت کی کانفرنس کو اپنی بارگاہ میں قبول کر، یا اللہ اس کانفرنس کے انعقاد میں اتنے ساتھیوں نے کوشش کی ہے، یا اللہ ان سب کو اپنے مجھے سے خوشنودی سے سرفراز، یا اللہ العالمین برطانیہ سے اور پوری دنیا سے جو علماء یہاں تشریف لائے ہیں، یا اللہ ان کے آنے کو بھی اپنے بارگاہ میں قبول فرما، اور ان کے بیانات کو بھی اپنے بارگاہ میں قبول، اور ہمارے ساتھی پورے ملک سے جو سفر کر کے آئے ہیں، یا اللہ ان کی مشکلات کو بھی آسان، ان کی واپسی کے سفر کو بھی آسان، یا اللہ اس اجتماع کی برکت سے ہم سب مسلمانوں کی مشکلات کو آسان، پوری امت کی حفاظت فرما، پوری امت کے ایمانوں کی حفاظت فرما، اور ہمیں اپنے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دین کی تبلیغ کرنے کی توفیق عطا فرما. یا الہ العالمین، ہمارے مسلمان پریشانیوں کے گرو ہیں، یا اللہ ان کی مشکلات کو دور فرما، یا اللہ ہمارے جتنے ساتھی دنیا سے پردہ فرما گئے ہیں، یا اللہ ان کی مغفرت فرما، ان کے درجات کو بلند فرما، یا اللہ ان کے لواحقین کو صبر نبی عطا فرما. یا الہ العالمین، جتنے ہمارے ساتھی جن کی گھروں میں اولادیں موجود ہیں، یا اللہ ان کے نصیب اچھے فرما، یا اللہ ان کے جوڑ اچھے فرما. یا الہ العالمین، جن گھروں میں اولادیں نہیں ہیں ان کو اولاد نصیب، اور خصوصاً ہمارے وہ جوڑے جن کو اولاد نمینہ نہیں ہے، یا اللہ ان کے گھروں میں بھی اپنے غیر کے خزانوں سے اولاد نمینہ عطا فرما. یا الہ العالمین، جو ہمارے ساتھی گھریلو لحاظ سے پریشان ہیں اور اپنے کاروبار کے لحاظ سے پریشان ہیں، یا اللہ ان سب کی مشکلات کو آسان فرما، اور ان کے گھروں میں خیر و برکت عطا فرما، ان کے کاروبار میں ترقیات عطا فرما، اور ہمیں ہر سال اس کانفرنس میں شرکت کرنے کی توفیق عطا فرما، اور اسی برکت سے ہمارے مغفرت کا فیصلہ فرما. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها، واجرنا من جد الدنيا وعذاب الاخره. اللهم اصلح في ديننا، وواسع في دارنا، وبارك في رزقنا. سبحان ربك رب العزه عما يصفون،